नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयत नंबर 47। या बनी, या का मतलब है ए बनी इसराइल, अस्कुरू याद करो, नेमती मेरी नेमत, अल्लाह ती वो जो अनअमतु इनाम की मैंने, आप मैंने के लिए आता है, अलैकुम तुम पर, व अन्नी और बेशक मैं, फज़लतुकुम फजीलत दी मैंने तुम्हें, अलल आलमीन तमाम जहानों पर, वत्तकू और डरो, यौमा इस दिन से, ला तजज़ी ना काम आएगा, नफ्सुन कोई नफ्स, अन नफ्स किसी नफ्स के, यानी किसी नफ्स के बदले में, शैआ कुछ भी, वाला और ना, युक़बलु कबूल की जाएगी, मिन्हा इससे, शफ़ात कोई सिफारिश, वाला और ना, यूख़ज़ु बदला लिया जाएगा, मिन्हा इससे, अदलुन कोई बदला, वाला और ना, हुम वो, युनसरून मदद किए जाएंगे, वाइज़ और जब, नज्जयनाकुम अब ना आया है हमने, ना हमने के लिए आता है, अलिफ आ मैंने के लिए आता है, ठीक है। नज्जयना नजात दी हमने तुम्हें, मिन आले फ़िरौन से, यसुमुनकुम वो तकलीफ़ देते थे तुम्हें, सू बुरे, अज़ाब अज़ाब की, युज़ब भी होना और ज़िबा करते थे, खूब ज़िबा करते थे, अब नाकुम तुम्हारे बेटों को, यस्तहयूना और वो ज़िंदा छोड़ देते थे, निसाकुम तुम्हारी औरतों को, वाफ़ी और इसमें बला उन आजमाइश थी, मेरे रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, अज़ीम बहुत बड़ी। ऐ बनी इसराइल याद करो मेरी नेमत को जो मैंने तुम्हें अता की थी, और यकीनन मैंने तुम्हें जहानों पर फजीलत अता की थी, और इस दिन से डरो जिस दिन कोई किसी के कुछ काम ना आएगा, ना किसी की सिफारिश मानी जाएगी, और ना फिदिया लिया जाएगा, और ना इनकी मदद की जाएगी, यानी यहीं पर अपना हिसाब ठीक कर लो। और जब हमने तुमको फ़िरौनियों से निजात दी जो तुम पर बदतरीन अज़ाब ढा रहे थे, तुम्हारे बेटों को ज़िबा कर देते थे और बेटियों को ज़िंदा रहने देते थे, इसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी बड़ी आजमाइश थी, जब हमने तुम्हारे लिए बहुत बड़ी आजमाइश थी। अब यहाँ पे आप देखें कि बनी इसराइल को कहा जा रहा है, उनको नेमत याद कराई जा रही है, तो अल्लाह ताला का बनी इसराइल पर सबसे बड़ा क्या इनाम था। प्यारी बहनों, अल्लाह ताला ने उनको हक़ का इल्म दिया था, अपने पैगंबरों के ज़रिए शरीयत का इल्म दिया था, और इनको सारी दुनिया के लिए रहनुमा बनाया था, यानी कि वो सब इंसानों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाएं। ये इन पर अल्लाह ताला का सबसे बड़ा इनाम था। तो यहाँ पे पहले भी हमने या बनी इसराइल पढ़ा था, और अब आप देखें यहाँ पे अल्लाह ताला बनी इसराइल को दोबारा दूसरी बार इनाम याद किस लिए करा रहे हैं, ताकि वो लोग कुरान मजीद और मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएं, सबसे पहले इनकार करने वाले ना बन जाएं, वो भी झुक जाने वालों के साथ झुक जाने वाले बन जाएं। अब आप यहाँ पे तो ये कहेंगे कि बनी इसराइल तो इस वक्त वो मौजूद ही नहीं है, वो तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वक्त में मौजूद थी। प्यारी बहनों, वो कौम तो इस वक्त मौजूद नहीं है, लेकिन उनके नस्ल से जो यहूदी चले आ रहे थे, यहूदी का लक़ब असल में बनी इसराइल था, तो जो उनकी नस्ल चली आ रही है, यहाँ पे यहूदियों को मुखातिब किया जा रहा है, और इनडायरेक्टली अल्लाह ताला यहाँ पर हमें भी मुखातिब कर रहे हैं कि जैसे उन पर अल्लाह ताला ने अपनी फजीलत, अपनी नेमतें नाजिल की थी, लेकिन उन्होंने नाशुक्री की, तो प्यारे इंसान, आज का जो इंसान है उस पर भी तो अल्लाह ने ढेरों ढेर नेमतें नाजिल की हैं। तो आज के इंसान इन आयात से इबरत पकड़े। अल्लाह ताला की कुरान मजीद में बार बार बनी इसराइल का जिक्र करने से ये मुराद ये है कि तुम बनी इसराइल की तरह ना हो जाना, उनकी तरह नाफरमान मत हो जाना, उनकी तरह नाशुक्र मत हो जाना। जैसे उन्होंने नेमतों के बावजूद अल्लाह का इनकार किया, तो ए इंसान, आज का इंसान, उम्मत मोहम्मदिया का इंसान, तुम भी नाशुक्रों में से ना हो जाओ, झुक जाने वालों के साथ झुक जाओ। अल्लाह आलमीन सारे जहान से मुराद इनका ज़माना है। ये फजीलत उनको इस वजह से भी थी
بنی اسرائیل کی فضیلت اس لیے بھی دیکھی جاتی ہے کہ آپ دیکھیں کہ ان پہ کتاب بھی نازل ہوئی، ان میں رسول بھی بھیجے، سب سے زیادہ رسول جو تھے وہ بنی اسرائیل کی نسل میں بھیجے گئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو لوگ تھے وہ بھی ان کے آباء و اجداد تھے۔ جس وقت اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو فضیلت عطا کی وہ صحیح معنوں پر حق پر قائم تھے، وہ شریعت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت پر عمل کرتے تھے، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا تھا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے جب ان کو نعمتیں دیں تو اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کو کہا کہ تم دوسری قوموں کو بھی خبردار کرو، یہ تمہارا فرض ہے کہ تم دوسرے لوگوں کو بھی اسلام کی طرف بلاؤ۔ اور پھر کیا ہوا؟ پھر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے فضیلت واپس لے لی۔ کب؟ اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت تب واپس لے لی جب انہوں نے اپنے رب کے احکامات سے منہ پھیر لیا، انبیاء علیہ السلام کی نافرمانیاں کرنے لگے، جب انہوں نے اللہ تعالیٰ کے انعامات کی ناشکری کی اور اپنی ذمہ داریاں ادا کرنا چھوڑ دی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے بھی ان کے عہد کو توڑ دیا اور اللہ تعالیٰ نے ان سے تمام فضیلت واپس لے لی۔ پیاری بہنوں، بنی اسرائیل نہ تو خود حق پر قائم رہے اور نہ ہی انہوں نے انسانوں تک اللہ کا صحیح پیغام پہنچایا۔ دوسروں کو تو وہ نیکی کا حکم دیتے تھے لیکن خود کو بھول جاتے تھے، اور یہ ہم نے الحمدللہ آیت نمبر 44 میں دیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو نصیحت کر رہے ہیں اہل کتاب کو کہ تم لوگوں کو تو نصیحت کرتے ہو، خود کو بھول جاتے ہیں، حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو۔ یعنی تمہارے پر جو توریت انجیل اتری اس میں تو کہیں پہ بھی یہ نہیں کہا گیا کہ لوگوں کو بتاؤ، عمل بھی معروف کرو اور خود عمل نہیں کرو۔ تو یہ جو قول و فعل کا تضاد ہے اس پہ اللہ تعالیٰ ان کو منع فرما دی۔ اسرائیل کے بعد فضیلت کا یہ منصب کس امت کو سونپا گیا؟ پیاری بہنوں، امت مسلمہ کو۔ حضرت بنی اسرائیل کی جو امت ہماری ہے گزری ہے اور ان کے اوپر اتنے زیادہ انبیاء کرام آئے، انہوں نے اللہ کا پیغام پہنچایا، لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی، اپنی کتابوں میں تبدیلیاں کی، تو نتیجہ کیا ہوا کہ آج آپ دیکھیں دنیا میں یہودی ذلیل و خوار ہیں۔ تو اس کے بعد بھی کس کا فرض بنتا ہے اللہ کے دین کو پھیلانا؟ جی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، امت مسلمہ کو۔ آج کی جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں، ان کی جو امت ہے یعنی ہم لوگ، ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اللہ کا حکم تمام دنیا تک پہنچائیں۔ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کنتم خیر امۃ اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو جسے لوگوں کے لیے نکالا گیا ہے۔ تو پیاری بہنوں، ہمیں اللہ کے اس حکم کی لاج رکھنی چاہیے اور خود بھی عمل کرنا چاہیے اور لوگوں کو بھی نیک کام کی نصیحت کرنی چاہیے۔ اور ڈرو اس دن سے جب کوئی جان کسی کے کام نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر بنی اسرائیل کو برائیوں سے بچانے اور نیکیوں پر آمادہ کرنے کے لیے قیامت کے دن سے ڈرا رہے ہیں کہ وہ دن، وہ اتنا بھاری دن ہوگا، کوئی جان کسی جان کے کام نہیں آئے گی۔ رب العزت نے فرمایا سورہ زمر آیت نمبر 7 میں وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، اور کوئی بوجھ اٹھانے والا جان کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح سورۃ عبس آیت نمبر 34 to 37 کا ترجمہ ہے اس دن آدمی اپنے بھائی سے، اپنی ماں سے، اپنے باپ سے اور اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں سے دور بھاگے گا۔ اس دن ان میں سے ہر شخص کی ایسی حالت ہوگی جو اسے دوسروں سے بے نیاز کر دے گی۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ۔ اس دن کے حالت کا تم اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ ایسی حالت ہوگی کہ انسان اپنی عزیز ترین ماں باپ، بہن بھائی، بیٹوں کو، بیوی کو بھول جائے گا۔ وہ حالت تو کسی طرح بیان ہی نہیں کی جا سکتی، لیکن اگر ہم اس حالت کو اپنے اوپر محسوس کریں تب بھی تو ہم اللہ سے ڈریں گے اور تب بھی تو ہمیں قیامت کا دن بھاری لگے گا، تب بھی تو ہم اللہ کے حکم مانیں گے۔ اور لقمان آیت نمبر 33 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ترجمہ، اے لوگوں اپنے رب سے ڈر جاؤ اور اس دن سے ڈرو جب کوئی باپ اپنے بیٹے کے کچھ بھی کام نہ آئے گا اور نہ ہی کوئی بیٹا اپنے باپ کے کچھ بھی کام آنے والا ہوگا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، یقیناً۔ چنانچہ دنیا کی زندگی تمہیں بالکل دھوکے میں نہ ڈال دے، اور وہ بڑا دھوکے باز انسان ہے۔ ہرگز تمہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ کون؟ شیطان۔
سورۃ الانفطار آیت نمبر 19 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ، جس دن کسی جان کو کسی جان کے لیے کوئی اختیار نہ ہوگا اور اس دن حکم صرف اللہ تعالیٰ کا ہوگا۔ انسان کچھ بھی نہیں کر سکے گا، تھوڑا یا زیادہ کوئی کام نہیں کر سکے گا۔ وَلَا يُقْبَلُ مِنَّا شَفَاعَةٌ، اور نہ ہی اس دن کوئی سفارش قبول کروائی جائے گی۔ پیاری بہنوں، دنیا میں اگر ہمارا کام نہ ہو رہا ہو تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کسی سے سفارش کروا لیتے ہیں، لیکن اس دن کوئی سفارش کام نہیں آئے گی۔